بسم اللہ الرحمن الرحیم. 22 شعبان المعظم کا وظیفہ آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا ہوں. یہ وظیفہ انتہائی اہم ہے صرف ان لوگوں کے لیے جو چاہتے ہیں کہ فلاں جگہ سے رشتہ خود چل کر آئے, فلاں لوگ ہم سے خود مطالبہ رشتے کا کریں, فلاں لوگ اپنی بہن بیٹی کا رشتہ خود بھجوائیں, یا فلاں لوگ اپنے بیٹے کے حوالے سے ہم سے خود رابطہ کریں, یا ہم بیٹی والے ہیں بیٹے والے خود آ جائیں, ہمیں کسی سے کہنا سننا نہ پڑے, خود مطالبہ نہ کرنا پڑے اور خود جا کر وہاں پر سوال نہ کرنا پڑے. ایک یہ لوگ, دوسرے وہ لوگ کہ جو یہ چاہتے ہیں کہ شادی کی بات تھی, آپس کی انڈرسٹینڈنگ تھی, اکٹھے کہیں محلے میں رہتے تھے یا کسی یونیورسٹی کالج میں پڑھتے تھے. اب ان تمام معاملات میں شادی کی باتیں ہوئیں, لیکن اب معاملات یہ ہیں کہ لڑکی والے کہتے ہیں, لڑکی کہتی ہے کہ تم نے بھیجنا ہے ہم نے نہیں بھیجنا, لڑکے والے کہتے ہیں کہ تم نے آنا ہے ہم نے نہیں بھیجنا, یا میرے والد صاحب نہیں مان رہے. اب اس حوالے سے ان تمام معاملات کا حل, تمام معاملات کا سلوشن, اور یا پہلے بات چیت تھی مکمل لیکن اب یہ ہو گیا کہ اب لڑکا انکاری ہے یا لڑکی کے والدین انکاری ہیں, اب یہ خود رشتہ لے کر آ جائیں, ہمارے مسئلہ کا حل اس شکل میں ملے کہ وہ سب کچھ خود ہو, آٹو ہو, قدرتی ہو, تو اس کے لیے یہ وظیفہ بہت آسان, بہت مفید, تیر بہدف, اور میرے 25 سال کے تجربات میں 22 شعبان کے حوالے سے یہ وظیفہ ہے. اس وظیفے کو کرنا پورے یقین کے ساتھ, کامل آداب کے ساتھ, اول آخر 11 11 مرتبہ درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام, اور اس کے بعد یہ وظیفہ پڑھنا ہے. یا ودودو یا کریمو یا باسطو, یا ودودو یا کریمو یا باسطو, اس طرح 3 الفاظ اکٹھے ملا کر پڑھیں گے. ایک دفعہ ہو گیا, اس کو 1100 مرتبہ پڑھ کے دعا کر لیں, اللہ کے حکم سے آپ کے گھر خود رشتہ چل کر آئے گا.